محفل آڈیٹوریم میں ان دنوں کامیابی کے ساتھ اسٹیج ڈرامہ ڈالی ڈارلنگ پیش کیا جا رہا ہے۔ ڈالی ڈارلنگ کے رائٹر ڈائریکٹر طاہر انجم ہیں۔ اس ڈرامے کی خاص بات اس کے دل فریب رقص اور بے ساختہ کامیڈی ہے۔ اس ڈرامے میں ندا چودھری کی پرفارمنس کی جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ نواز انجم، گلفام اور طاہر انجم کی کامیڈی بھی دیکھنے کے قابل ہے۔ ڈالی ڈارلنگ کو دیکھنے کے لیے روزانہ لوگوں کی بڑی تعداد محفل آڈیٹوریم آ رہی ہے۔ کیسا جا رہا ہے نیتا جی آپ کے یہ ڈرامہ ماشاءاللہ ڈالی ڈارلنگ؟ جو حالات ہیں ہمارے لاہور کے آپ سب کو پتہ ہے، ماشاءاللہ سردی بھی شروع ہو گئی، اس کے باوجود بہت اچھا ڈرامہ جا رہا ہے، فیملی دیکھنے آ رہی ہے، لوگ فل لوٹ پوٹ ہو کر جا رہے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ لوگ یہ ڈرامہ ہمارا ضرور دیکھنے آئیں گے۔ تو اس کی اسٹوری بھی بہت اچھی ہے، اس کی کامیڈی بھی بہت اچھی ہے، اس کے جتنی بھی ہم لڑکیاں ہیں اچھا پرفارم کر رہی ہیں، بہت اچھا ڈرامہ جا رہا ہے، آپ آ کر دیکھیں آپ فل لوٹ پوٹ ہو کر جائیں گے۔ ہائی ویل، السلام علیکم، میں ہوں آپ کا اپنا نواز انجم، اور ہمارا 22 نومبر سے جو جمعے سے ڈرامہ شروع ہے ڈولی ڈارلنگ، جو کہ نادیہ چودھری صاحبہ بڑے عرصے دراز کے بعد محفل تھیٹر میں آئی ہے۔ بڑا ہی اچھا ڈرامہ ہے جو کہ طاہر انجم صاحب نے لکھا اور اس کی ڈائریکشن دی ہے، اور کاسٹ میں گلفام ہے، میں ہوں، اور بہت سے آپ کے جانے پہچانے دوست ہیں، تو ضرور آئیے گا، محفل میں انتظار کریں گے۔ ڈولی ڈارلنگ، جی السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا اپنا ڈینجرس فرینڈ، اس وقت ہم محفل تھیٹر لاہور میں کھڑے ہوئے ہیں۔ ہمارا ڈرامہ ماشاءاللہ بہت ہی اچھا ڈرامہ، جس کے رائٹر ڈائریکٹر طاہر انجم صاحب ہیں، جس کا ڈرامے کا نام ہے ڈولی ڈارلنگ۔ اس میں کاسٹ ہے طاہر انجم صاحب، گلفام اللہ صاحب، فضل عباس، نواز انجم صاحب، ہمارے ماشاءاللہ بہت اچھے کامیڈی ہیں، اور جو فیمیلز ہیں ان میں میڈم ندا چودھری صاحب ہیں، سونیا سیٹھی صاحب ہیں، لیلا صدیقی صاحب ہیں۔ ہمارا یہ ڈرامہ بہت ہی اچھا جا رہا ہے، اور آپ لوگوں سے یہ میری ریکویسٹ ہے، آپ انشاءاللہ اپنی فیملی کو لے کے آئیں ڈرامہ دیکھنے کے لیے، بہت اچھا مزاحیہ اور فیملی کے لیے دیکھنے والا ڈرامہ، آئیے گا ضرور۔ تھینکس سو مچ ڈولی ڈارلنگ۔ چلو